बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अलिफ लाम मीम ज़ालिका वो, अल किताबु वो किताब है, ला का मतलब नहीं कोई, रैब शक को कहते हैं, फी में ही इस, ठीक है। ये जो ही है एक्चुअली हु हुमा हुम, हु उस एक की किताब, ठीक है। अब यहाँ पे आज की ज़मीर नोट कर लें, हु हुमा और हुम। ये लें जी, पहले मैंने आपको अत्तैन बताया था, आज मैं आपको हु हुमा और हुम का कॉन्सेप्ट बता रही हूँ। आप देखते होंगे अक्सर वर्ड्स के एंड में ये लगा हुआ था, हु वो एक, हुमा दो को कहते हैं और हुम दो से ज़्यादा जमा को, ठीक है। अरबी में, उर्दू में तो हम वाहिद जमा पढ़ते हैं ना, लेकिन अरबी में तीन है, ठीक है। आदाद जो हैं वो तीन है, वाहिद, फिर तस्निया और फिर जमा। तस्निया का मतलब दो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, फी ही, इस एक में, ही एक के लिए, क्योंकि पीछे हरूफे जार आया है, फी आया है, इसलिए ये हु की जगह ये ही आ गया। तो ये किन दो वर्ड से मिला है, बना है फी और हु से मिलके बना है, ठीक है। लेकिन क्योंकि पीछे हरूफे जार है इसलिए ये हु जो है ये ही बन गया, जेर आ गया इस फी की वजह से, ठीक है। जहाँ पे हरूफे जार होगा, जिसको हम प्रपोजिशंस कहते हैं, तो वहीं से जो नेक्स्ट हमारा जो भी होता है ना, ज़मीर होता है या जो भी होता है वो ज़ेर हो जाता है। ज़ालिका वो, अल किताबु वो किताबु, ला रैब फी इसमें नहीं है कोई शक, फी इसमें हुदा हिदायत है, हा दाल या इसका रूट वर्ड है, हुदाया, हा दाल या, ठीक है, हिदायत है, लिल मुत्तकीन, देखें ली का मतलब लिए, यहाँ पे देखें, और लिल मुत्तकीन इसका ता काफ वाओ इसका रूट वर्ड है, और या नून जो है ये जमा के लिए, देखें यहाँ पे देखें उन्होंने लिखा परहेजगारों, मुत्तकी परहेजगार, और या नून जमा के लिए लगा। और ये मुत्तकून क्यों नहीं हुआ, क्योंकि ली जो है ये हरूफे जार है, ली का मतलब लिए है, इसकी वजह से लिल मुत्तकीन ना हो गया, लिल मुत्तकून नहीं है। हम पढ़ते ना युमिनून, मुत्तकून, ये लिल मुत्तकीन है, ठीक है। तो पीछे जेर आई है ना, इस वजह से मुत्तकीन हो गया, ठीक है। तो क्या है, हमने यहाँ पे क्या पढ़ा, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। फिर हमने आगे क्या पढ़ा, अल्लज़ीना वो लोग जो, युमिनूना या का मतलब वो, आमाना इसका जो रूट वर्ड है वो है आ मा ना, और वाव नून जमा के लिए, वो सब ईमान लाते हैं, बिल गैबी, बी का मतलब पर या साथ, जैसे बिस्मिल्लाह हम पढ़ते हैं ना, गैब पर, वा और युकीमू, यू का मतलब वो, काफ या मीम इसका रूट वर्ड कौम है, कौम का मतलब होता है खड़े होना, क्याम करना, वाव नून सब के लिए यूज हो रहा है, जमा के लिए यूज हो रहा है, ठीक है। तो जमा के लिए वाव नून और या नून भी यूज होता है, ठीक है। तो एंड पे जब आप वाव नून या नून देखें तो इसका मतलब है जमा, ठीक। तो अब क्या है, अस्सलात नमाज को कहते हैं, व मिम्मा और मिम्मा, मिन और माँ से मिलके बना है, ठीक है। मिन का मतलब होता है से, अब देखिए नीचे से लिखा हुआ है ना, मी तो कोई वर्ड नहीं होता, ये तो मिन होता है। मिन और माँ जब बनते हैं ना तो हम इसको कहते हैं कि ये मिम माँ हो जाता है, फिर हम इसके ऊपर जज़म देके और शद देके सॉरी और ज़बर लगा देते हैं, तो इससे जो, तो मिन का मतलब होता है से, ये जो मी है ना ये असल में मिन है, ठीक है, से, इसलिए यहाँ पे से, लेकिन इसमें नून जो है वो साइलेंट हो जाता है, तो हम इसको क्या पढ़ते हैं, मिम्मा, मिन और माँ मिलके मिम्मा होता है। रज़क ना हम, रज़क ना इसका जो रूट वर्ड है ब्लैक हुआ है, राजा का, राजा का मतलब होता है उसने रिस्क दिया, ठीक है, राजा का उसने रिस्क दिया,
فارزا اس نے فرض ادا کیا، حسدا اس نے حسد کیا، ٹھیک ہے، اس نے رزق دیا نہ ہمیں ہم انہیں، رزق دیا ہم نے ان کو، ٹھیک ہے، نہ کا رزق رازا کا رزق، اب یہ کیوں ہے رازا کا سے رزق نہ ہو گیا نا، تو رزق دیا رزق نہ، رزق دیا نہ کا مطلب ہم ہے، اتین میں کیا تھا، آ کا مطلب میں، تا کا مطلب تم، یا کا مطلب وہ، اور نا کا مطلب ہم. اب اس میں دیکھیں نا آ رہا ہے تو یہ نا کہاں جائے گا، یہ ہم نے، ٹھیک ہے، رزق دیا ہم نے ہم انہیں، یہ ہم انہیں یہ آ گیا. یونفقون، یا کا مطلب کون ایلیبریٹ کرے گا یونفقون کو، کلاس ریز کریں ذرا ہینڈ، یونفقون کو ایلیبریٹ کریں. ہاں جی آپ بتائیں. یو کا مطلب وہ، شاباش، یو کا مطلب وہ. آگے روٹ ورڈ نون فاقات، نافاقہ، ٹھیک ہے، واو اور نون جو ہے جمع کے لیے. شاباش، ٹھیک ہے، ٹرانسلیٹ کیجیے. ہاں جی وہ سب خرچ کرتے ہیں، واو نون جمع کے لیے آ گیا تو وہ سب خرچ کرتے ہیں. ہاں جی سمجھ آیا، یونفقون وہ سب خرچ کرتے ہیں. یہاں پہ یا پہ شو والے کتنے ورڈز آئے ہیں، یقیمون وہ سب قائم کرتے ہیں، یؤمنون وہ سب ایمان لاتے ہیں. ٹھیک، آگے اب ہاں جی 3 بار ہو گیا، یومنون، یقیمون اور ینفقون. یونفقون، شاباش. تو اب دیکھیں کتنے سارے یو والے ورڈز آئے ہیں اور واو نون والے ورڈز ہیں. ٹھیک ہے، مشکل کوئی، آگے چلیں. والذین یؤمنون، اور وہ لوگ جو یؤمنون، کون ایلیبریٹ کرے گا نیکسٹ، ابھی کس نے کیا تھا، کوئی اور ایلیبریٹ کرے، یؤمنون کو ایلیبریٹ کیجئے. ہاں جی خدیجہ. یو کا مطلب وہ، شاباش حمزہ میم نون امانا شاباش ایمان لائے. شاباش واو نون ان کا سب کے لیے استعمال ہوا ہے. شاباش جمع کے لیے، تو وہ سب ایمان لاتے ہیں. اب سمجھ آئی، یؤمنون وہ سب، بما اس پر جو، بی کا مطلب ہوتا ہے ساتھ یا پر، ٹھیک ہے، دونوں میننگس. ماں جو، انزلہ نازل کیا گیا، الیکا انزلہ کون سا وزن ہے بھائی، نازل کیا گیا، الیکا طرف کا آپ کی، وما کا مطلب تیری ہوتا ہے، کا مطلب تیری، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ رہی ہے تو آپ کی طرف، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نازل کیا گیا. وما جی انزلہ مفعول کے معنوں میں آتا ہے. کس کے نازل کیا گیا میں آ گیا نا، انزلہ، جی ٹھیک ہے. وما انزلہ، اور جو، ماں کا مطلب جو، انزلہ نازل کیا، من کا مطلب ہوتا ہے سے، قبلی. اب اس کو ذرا ایلیبریٹ کریں، قبلی کا. ہاں جی کاف من سے کب کب کاف با لی ہے، قبل، یعنی نبی کا جو روٹ ورڈ ہے، ہاں اور کا جو ہے وہ آپ شاباش، آپ کا جو ہے آپ کی طرف، من قبلی کا. ٹھیک، سمجھ آ گئی، آپ سے پہلے، الیکا الی طرف کا، آپ کی طرف نازل کیا گیا جو آپ کی طرف، وما انزل من قبلک جو نازل کیا آپ سے پہلے، آپ سے قبل. ٹھیک، وبالآخرۃ ہم یوقنون. ہاں جی اس کو ایلیبریٹ کریں جی کلاس. وبل، واو اور ہاں بل، شاباش، بی کا بی مطلب ساتھ، شاباش. بی ساتھ، اور لیکن یہاں پہ پر کے میننگ میں آئے گا، دیکھیں یہاں پہ جتنا بھی بی آیا نا سب پہ پر آ رہا ہے. ہاں جی بی پر، آخرہ، لا آخرہ، آخر. اور تا کیوں یوز ہوا ہے، تا کیوں انہوں نے ریڈ کیا ہوا ہے، کوئی بتائے گا. یہ مونس ہے، مؤنث ہے، یہ مؤنث ہے، ٹھیک ہے. آخرہ جیسے ہم کہتے ہیں نا سلما، ٹھیک ہے، آمینہ. ہاں جی، ناسے سے ناسے ہاں، تو آپ دیکھیں اینڈ پہ گول تا لگی ہوئی ہوتی ہے عربی میں.
खदीजा खदीजा के एंड पे भी है। खदीजा, ठीक है। तो एंड में गोल ता लगी होती है, तो जहां भी गोल ता आ जाए इसका मतलब है आखिरत जो है वो मुअन्नस है, हम कहते हैं ना आखिरत, ठीक है। जी। तो अरबी में बहुत सारी जो कायनात की चीजें वो मुअन्नस ही होती हैं, सही। हम वो अभी हा हुमा हम बताया था, हा किसे कहते हैं, एलाबरेट करें भाई, बताइए, हम किसके लिए, हाँ जो उसे, है वो हाँ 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 जो उसे है वो और सिंगल। एक के लिए। हाँ जी होम हाँ। 2 के लिए और होम ज्यादा के लिए। अच्छा, यहाँ पे अगर हुमा यू की नून ना आ जाता, यू की नून तो नहीं होता, फिर वाव नून नहीं आ जाता। अच्छा जी, हुमा वाला अभी आगे जाके वर्ड आएगा, ठीक है, हुमा वाला भी आएगा आगे आगे जाके। चले, हा हुमा, और यहाँ पे अब हम किसके लिए, वो, ठीक है। वो ठीक है, पहले हमने हा वाला फी ही पढ़ा था, अब हम पढ़ लिया हमने, तो हा और हम हमने दोनों पढ़ लिया, अब सिर्फ हुमा हमारा रह गया, यानी कि 2 वाला। आप देखिए वो जो अच्छा, है हुमा का क्या मतलब है? वो 2, हम वो सब, ठीक है। तो अरबी में क्या होता है कि 3 सीखे हैं ना, तादाद अदद 3 होते हैं, वाहिद, तस्निया और जमा। और हम उर्दू में क्या पढ़ते हैं, वाहिद जमा पढ़ते हैं, एक होता है तस्निया का अरबी में 2 होते हैं, ठीक है। उर्दू में वाहिद जमा होता है, एक को वाहिद कहते हैं, एक से ज़्यादा को जमा कहते हैं। अरबी में वाहिद, तस्निया और जमा, 1, 2 और 2 से ज़्यादा, ठीक। तो ये वाला कॉन्सेप्ट है, लेकिन मोस्टली हमारा वाहिद और जमा ही यूज हो जाता है। तो हम वो, यू की नून, कौन इसको एक्सप्लेन करेगा, यू का मतलब, वो शाबाश, वाव काफ क्यू नून, का मतलब वो, हाँ, और वाव काफ नून ये उसका रूट वर्ड है, और वाव और नून वाव नून जमा जमा, जमा के लिए यूज वो सब यकीन रखते हैं, रखते हैं। शाबाश, ठीक है। यहाँ तक कोई मुश्किल, नो मैम। उलाई का, वही लोग, अला पर, हुदा हिदायत पर है, ठीक है। मैं रब्बिहिम, अपने रब से, अपने रब की तरफ से ऐसे लोग हिदायत पे हैं जिनके अंदर ये 6 क्वालिटीज़ हैं, वाउलाई का हुमुल मुफलिहून, और वही लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। मुफलिह पढ़ा था, मुफलिह, फलाह पाने वाले, फलाह से हमने क्या पढ़ा था, फलाह पाले, मुफलिह, ठीक है, फलाह पाने वाले हैं। फौलाइका हुमुल मुस्लिमून, यही वो लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। आज ईमान वालों की पहली कैटेगरी मुत्तकीन की कंप्लीट हो गई। अभी ईमान के लेवल आपको पढ़ाए थे, कौन कौन से ईमान के लेवल हैं भाई, पहले हम क्या होते हैं, मुस्लिम, फिर जी पहले उसके बाद मोमिन, मोमिन होते हैं, शाबाश, फिर मुखलिस, मोमिन होते हैं, फिर हम फिर मुखलिस होते हाँ, मुखलिस होते हैं। और फिर मुखलिस हो जाता है। अल्लाह हमें अपने कामों के लिए चुनता है, ठीक है। और फिर देखिएगा इंशाल्लाह चुनेगा अल्लाह, वैसे एक्सपेक्ट तो मैं भी नहीं कर रही थी, लेकिन बस अल्लाह ताला ने अपने कामों में लगा दिया कि अल्लाह का बड़ा करम है, ठीक है। तो इसके लिए कोई अल्लाह ताला सिर्फ नियतें देखता है, मुझे कुछ भी नहीं आता था, मुझे कुछ भी नहीं आता था, ठीक है। ये सब मुझे अल्लाह ने चलाया, सिर्फ एक कदम उठाया था अल्लाह की तरफ, आगे हाथ अल्लाह नहीं पकड़ा, ठीक। तो हमारी ज़िंदगी में जो भी अच्छा होता है वो अल्लाह की वजह से होता है। अच्छा जी, अब यहाँ पे देखें बेटा, अब मैं इसको एलिब्रेट कर रही हूँ इन आयात को। अभी सूरतुल बकरा में 3 कैटेगरीज आएंगी। नंबर पहली जो कैटेगरी है वो मुत्तकीन की है, और इनको अल्लाह ताला ने कहा है कि ये वो लोग हैं जो फलाह पाएंगे, जो फलाह पाने वाले हैं, ठीक है। और उनकी क्या क्या खसूसियात हैं, नंबर 1 वो लोग ईमान लाते हैं गैब पर, और गैब पर ईमान क्या है, मैंने आपको क्या पढ़ाया था, ईमान बिल गैब क्या है, कि मैं ईमान लाया अल्लाह पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर, उसके फरिश्तों पर, अच्छी और बुरी तकदीर पर, अच्छी और बुरी तकदीर पर, तकदीर। ठीक। तो हम अल्लाह पे ईमान लाते हैं, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर, उसके सहीफ़ों पर, हम हर चीज़ से अल्लाह पे ईमान रखते हैं। कायनात का पत्ता भी नहीं हिल सकता, मैं जो भी कर रही हूँ वो अल्लाह के हुक्म से हो रहा है, और हुक्म वो है जो नज़र नहीं आती। और मुसलमान ईमान पे जीता है, अक्ल वो चीज़ मानती है जो सामने नज़र आता है। आज हमारा पैसे पे ईमान ज़्यादा है, आज हमारा डिग्री पे ईमान ज़्यादा है कि डिग्री मिलेगी तो ज़िंदगी चलेगी,
پیسہ ملے گا، اسٹیٹس ہوگا تو لوگ جھک کے سلام کریں گے اور عزت کریں گے. قرآن پہ جب ہمارا ایمان ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. اللہ جسے چاہے عزت دیتا ہے، جسے چاہے ذلت دیتا ہے. پیسہ تو فرعون کے پاس بھی تھا، پیسہ تو نمرود کے پاس بھی تھا. اللہ دنیا تو سب کو دے دیتا ہے، کس کو دنیا اللہ نہیں دیتا، لیکن ایمان کسی کسی کو ملتا ہے. اور ایمان والا انسان کیا ہوتا ہے؟ وہ دنیا سے بے نیاز ہوتا ہے. اللہ بے نیازی، میں تو کہتی ہوں نا اپنے اسٹوڈنٹس کو، بیٹا اللہ سے بے نیازی مانگے. ڈونٹ بی پیپل کانشیس، بی اللہ کانشیس. ٹھیک ہے، ہم پیپل کانشیس ہے، لوگ کیا کہیں گے، کیونکہ ایمان کس پہ ہے؟ لوگوں پہ. وہ کیا کہیں گے، اگر یعنی کہ وہ اگر کچھ کہیں گے پتہ نہیں ہمارا کیا ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو ہمیں لوگوں کی باتیں زیادہ بادر کرتی ہیں رادر دین کہ اللہ کے حکم سے. ہم کیمرہ کانشیس ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ اچھا لگنے سے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، رادر دین کہ ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ ہم اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تھرو کیمرہ اچھی چیزیں بھی ہوتی ہیں، میں نہیں کہہ رہی کہ غلط چیزیں ہوتی ہیں، لیکن میکسیمم لوگ اس کا مس یوز کرتے ہیں. تو ایمان بالغیب آپ کا کہاں پہ ایمان رکھتا ہے؟ ٹھیک ہے، بتوں سے تجھ کو امیدیں اور خدا سے نو امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. ٹھیک ہے، اور ہم نے بت بنائے ہوئے ہیں، دنیا میں کئی بت ہیں. ٹھیک ہے، کسی کو لگتا ہے شاید میں بڑھاپے میں میری اولاد میرے کام آئے گی، کسی کو لگتا ہے پیسہ کام آئے گا، کسی کو لگتا ہے ڈگری کام آئے گی. ٹھیک ہے، لیکن ایمان بالغیب میں سب سے پہلا ایمان میں اللہ میں ایمان لایا، اور اس کے رسولوں پر، اور اس کی کتابوں پر، اور اس کے صحیفوں پر، اور اچھی اور بری تقدیر پر. یا اللہ تو نے کم بھی دیا تو تیرا شکر ہے، اور تو نے زیادہ بھی دیا تو بھی تیرا شکر ہے. یہ ہے ایمان بالغیب. اس میں پھر ہم یہ نہیں کہہ سکتے، بیٹا میری بات ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیے گا، اللہ نے رزق کا وعدہ کیا ہے، اللہ نے جنت کا وعدہ نہیں کیا. ہم نمازیں قضا کر کے رزق ڈھونڈنے نکل جاتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو رلا کے رزق ڈھونڈنے نکلتے ہیں، ہے کہ نہیں ہے؟ ہم بینگ اے ویمن، میں آج اپنی ڈیوٹی بھول گئی ہوں. آج کے مرد کو بھی پتا ہے میں نے کمانا ہے، اس سے زندگی بدلے گی. اور آج کی عورت کو بھی بس یہی پتا ہے کہ ڈگری لینی ہے اور کمانا ہے، اور اس سے زندگی بدلے گی، اور اسی سے میرے بچوں کا فیوچر، رزق، عزت، ذلت، بلندی سب اللہ کے ہاتھ میں ہے. وہ مٹی کو سونا بنا دے گی، اس کا کمال ہے. لیکن بات ایمان کی ہے، اصل میں ہمارے پیالے ہی ٹوٹے ہوئے ہیں. آپ سمندر کے پاس جائیں اور پیالہ ہی ٹوٹا ہوا ہو، مجھے بتائیں پانی لائیں گے کہ نہیں لائیں گے، کہ وہ گر جائے گا ادھر ہی. یا پھر ہم جب قرآن کھولتے ہیں، اللہ کا کلام سنتے ہیں، لگتا ایسے ہی ہے یہ آج کی دنیا پہ یہ فارمولہ اپلائی نہیں ہوتا. اور حدیث میں ہے کہ شیطان تمہارے برے اعمال تمہیں اچھے کر کے دکھاتا ہے. ہماری سوچ جو ہے نا، ہم نے سیلف جو ہے نا نیکیاں بنائی ہوئی ہیں، سیلف کریٹڈ نیکیاں مانی. بیٹا نیکی وہی ہے جو اللہ کے ہاں نیکی ہے. دنیا میں گزارا کرنے کا طریقہ وہی ہے جو اللہ نے بتا دیا، اس سے بہتر طریقہ کوئی نہیں ہے. یہ ہے ایمان بالغیب. مجھے بتائیں کہ آج کیا یہ لیول ہے ہمارے ایمان کا؟ ابھی تو میں نے مسلم کے بعد آپ کو مومن کی بات بتائی تھی. یؤمنون ہے، ایمان کی بات ہو رہی ہے. ایمان اور گمان، اور حدیث میں ہے کہ اللہ بندے کو ویسا ملتا ہے جیسا کہ اس کا گمان ہوتا ہے. ہمارا گمان کیسا ہے؟ ہمارا اللہ سے گمان کیسا ہے؟ ہمیں لگتا ہے کہ شاید قرآن پہ چلنے سے لوگ مجھے مولوی کہہ دیں گے، پھر پیپل کانشیس ہو جاتے ہیں ہم. شاید میرے بچوں کو اولاد کی میں نے داڑھی رکھوا دی، اس کو دین کے راستے پہ چلا دیا، میرا بچہ پیچھے رہ جائے گا. بھائی میں نے اپنے بچے کو اللہ کے راستے پہ چلا دیا، اب اللہ حافظ، اللہ اس کا حافظ، اللہ اس کا حامی و ناصر، کیونکہ میں نے تو اللہ کے راستے پہ چلا دیا. جی اب یا اللہ جو ہے وہ بس تو ہی ہیں. ہم بچوں کو دنیا سے جانے سے پہلے ایک چیز سمجھا کے نہیں جاتے کہ بیٹا جب میں زندہ نہیں رہوں گی تو اللہ ہوگا تب بھی ہوگا، لیکن میں نہیں ہوں گی.
عبادت اس کی کرنا. ادھر ایمان ہمارا یہ کہتا ہے کہ مرنے سے پہلے ساری پراپرٹی اکٹھی کر لو اور فلانے بچے کے دماغ میں کے اکاؤنٹ میں اتنی پراپرٹی ڈال دو بس. کیونکہ ہمیں یہ لگتا ہے دنیا سے جانے سے پہلے کہ جو میری پراپرٹی بچ گئی ہے وہ میرے بچوں کے کام آنی ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کے 11 بیٹے تھے. مرنے سے پہلے اپنی اولاد کو کہہ کے گئے تھے بیٹا ایک اللہ کی عبادت کرنا. یہ ان کی وصیت تھی. ہماری وصیتیں کیسی ہوتی ہیں؟ ان کی وصیت تھی کہ بیٹا ایک اللہ پہ ایمان لانا اور کفر نہ کرنا، شرک نہ کرنا. یہ وصیت تھی، یہ نبیوں کا طریقہ تھا. ہمارا ایمان کیسا؟ جینے سے لے کے مرنے تک کا ہمارا ایمان کیسا ہے؟ لگتا ہے ہم نے مر جانا؟ نہیں لگتا نا. لگتا ساتھ والے نہیں مرنا تھا، وہ جو ابھی مرا نا بس اسی کی آئی ہوئی تھی، میری ابھی نہیں. ایمان تو یہ کہتا ہے کہ بھئی میں تو موت کے لیے تیار ہوں یا اللہ جب تیرا حکم سر آنکھوں میں. ہمیں یہ نہیں کہا گیا کہ آپ موت مانگنا شروع کر دو، لیکن تیاری تو کریں نا، کچھ تو کریں. ٹھیک ہے، تو یہ ہے ایمان بالغیب. ہم موت پہ یقین رکھتے ہیں، موت کے بعد آنے والی زندگی پہ یقین رکھتے ہیں. اور جب دیکھیں بیٹا نیکی کا پتہ چل جانے سے کوئی انسان نیک نہیں ہوتا. جواب دہی کا تصور انسان کو نیک کرتا ہے. یہ جو ہمارا ایمان بالغیب ہے نا کہ مرنے کے بعد جی اٹھنا اور اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، ایگزام ہونا ہے، اس لیے ہم تیاری کرتے ہیں. لیکن اگر یہ جواب دہی کا تصور شیطان نے ہمیں بھلا دیا، یقین جانے نماز کیا، ہم تو جھوٹ بھی بولیں گے. نماز کو تو آپ چھوڑ دیں، نماز بھی قضا ہوگی، قرآن بھی نہیں پڑھا جائے گا. کیوں؟ جواب دہی کا تصور ہی نہیں ہے. لگتا ہی نہیں ہے میں نے مرنا ہے.